تو ہومپیتھک میں پائنیئر میں سے ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کی بیس ہے کلاسیکل ہومپیتھی سنگل ریمیڈی, اس میں اس کو آگے بڑھنا چاہیے اور اس کو مارکیٹ میں لانچ کرنا چاہیے. تو ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے, یہ بس تھوڑی سی ہمت اور اب تو ماشاء اللہ شمیم صاحب اور صبور صاحب کے ساتھ ان کے فرزند بھی آگے ہیں. تو ان شاء اللہ ہماری دعا ہے اور توقع ہے کہ یہ ان شاء اللہ آئندہ آنے وقت میں سنگل ریمیڈی کو لانچ کریں گے. تھینک یو, جزاک اللہ, السلام علیکم.